عظیم حضرت شاہ امام محمد رضا فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ انہی حاجی کی ان در متھی ونی ورے کی کرو چاہتا کہ آپ زمزم پیا خوب بجائی پیاسے وہ آپ زمزم اگر جے کی انے اگر لا علاج بیماری بھی سیپ مٹی ونی اللہ تعالیٰ آب زمزم کی تاثیر انے ای جو کو ایسے ان میں کما رکھے اعلیٰ حضرت کرو چاہتا ہے آب زمزم تائیں خوب پینا ہاں اچھو شہر طیبہ میں کرو ہے کہ آب زمزم تو پیا خوب بجائی پیاسے کلام کی فرمائش ہے جو جاتا ہے شاہ حدیث ہمارے